ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے پنو عاقل میں خبر دیندا ہوں تو پنو عاقل برساں بائی جی تھانے جی حد گوٹھ گل ملانو ماں احسان فلپوٹے جے گھر باہریاں لاش ملیو ہے واقعے جی اطلاع تے پولیس واقعے واری ہند پہنچی لاش تحویل میں وٹھی چھڈے اسپتال منتقل کیو بائی جی پولیس جو چوانا ہے تے احساس فلپوٹو کے تشدد کرے گھٹا دے قتل کیو ہے پولیس موجب مقتول جے گھر واری بدائے تھی تے احسان کے فون تے گھر کھاں باہریاں گھرے قتل کیو ہے کارن معلوم کرن کوششوں جاری ہیں۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔